रहीम। मैं हूं डॉक्टर ख़ान, कैरियर काउंसलर, गाइड, लाइफ कोच, मास्टर ट्रेनर एकेडमिक एंड एडमिनिस्ट्रेशन। इस वीडियो में हम बड़े अहम मौजू पर बात करने वाले हैं। इसका टाइटल है द सीक्रेट ऑफ लाइफ या सीक्रेट ऑफ यूनिवर्स, उर्फ़ आम में इसको हम कहते हैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन। तो इसकी जो सादा सी स्टेटमेंट है वो है लाइक अट्रैक्ट्स लाइक एंड रिजेक्ट्स अदर्स। इसकी जो बेस है वो है लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पे, जिसका मकसद ये होता है कि एनर्जी नीदर बी क्रिएटेड नॉट डिस्ट्रॉयड बट चेंजेज इट्स शेप। तो इसी चेंज शेप जो है यही सीक्रेट है लॉ ऑफ यूनिवर्स का और या लॉ ऑफ अट्रैक्शन का। इसमें इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूँ, ये स्लाइड आपके सामने आ रही है बड़ी अच्छी, कि जैसा सोचोगे वैसे ही बनोगे, तुम्हारे ख्यालात ही तुम्हारी तकदीर है। यानी आप जो कुछ भी हो उस आपकी सोच है। और इसका दूसरा वर्जन है थॉट बिकम थिंग्स। इसका मैंने फार्मूला बनाया हुआ है और ये लॉ तोज़ो जो है उसकी कोटेशन है थॉट बिकम थिंग्स, और साथ में मैंने आगे ऐड किया हुआ है थ्रू देयर एरी विंग्स। यानी थॉट को जब फ़ज़ा में छोड़ दिया जाए फिर वो थिंग्स बनते हैं। फार्मूला जो मैंने बनाया है वो ये है थिंक वाइज एंड हैव सीडी। इसके थिंक में टी से बनता है थॉट्स, वाइज के डब्ल्यू से बनता है वर्ड्स, और ए एंड के ए से बनता है एक्शंस, और हैव के एच से बनता है हैबिट्स, और सी और डी से बनता है, सी से बनता है करैक्टर, और डी से बनता है डेस्टिनी। तो मुराद ये है कि आपके थाट्स जो हैं वो लफ्ज़ों का रूप धार लेते हैं। लफ्ज़ों पे जब आप एक्शन लेते हैं वो आपकी हैबिट्स बन जाती हैं, और हैबिट से फिर आपका करैक्टर जन्म लेता है, और करैक्टर के बाद जो है आपके डेस्टिनी, यानी आप जो कुछ भी हैं वो सब कुछ बन जाता है। और ये इसमें बेसिकली फिजिक्स के दो लॉज हैं, E=mc², यानी एनर्जी मैटर का रूप धार लेती है, और आगे S=CT, स्पेस एंड टाइम जो है कर्वेचर, यानी फ़ज़ा में जाके वो अपनी जगह बना लेती है, और जब फ़ज़ा से वापस आती है तो इधर आके भी अपनी जगह वो बना लेती है। तो उसके बाद इसकी जो वजाहत करने वाली है ये स्लाइडें आपके सामने आ रही हैं। ये यूनिवर्सल लॉ है और इसका जो ख़ास राज है वो जो आपके सामने यहाँ स्लाइडें कुछ आ रही हैं, लेकिन पहले इसकी मैं वजाहत कर दूँ ताकि स्लाइडों में को आपको समझना आसान हो जाए। इसकी वजाहत ये है कि इसको समझने के लिए आप समझें कि आप एक इलेक्ट्रोमैग्नेट हैं, और इलेक्ट्रोमैग्नेट का मतलब है उसका मैग्नेटिज्म जो है वो इलेक्ट्रिसिटी पे बेस करता है, और इलेक्ट्रिसिटी जो है वो आपके थॉट्स हैं। होता क्या है, जब आप किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं तो सोचने का मतलब है कि आपके पास ख़ास एनर्जी है जिसकी वजह से आप सोच रहे हैं, और एनर्जी से मुराद ये है कि उसकी एक स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी है, और ये फ्रीक्वेंसी जो है आप चूँकि कायनात का बहुत बड़ा हिस्सा है, और आपका जो दिमाग का पैटर्न है वो वही है जो कायनात का जो है दिमाग का पैटर्न है। तो इस तरीके से आप अपनी फ्रीक्वेंसी को कायनात में भेज के उसको मैच या मिसमैच करवा सकते हैं। इसको छोटा लेवल में समझने के लिए आप समझें कि एक समुंदर है, उसमें से कचरा निकाल लिया जाए, कचरे को दोबारा हम समुद्र में डालते हैं तो वो समुद्र कैसा बन जाता है। इस तरीके से जब अपनी फ्रीक्वेंसी को आप नेचर में भेजेंगे तो आप जो है नेचर कैसा बन जाएंगे। होगा क्या, वो फ्रीक्वेंसी जो है जो तो आपके थॉट के ज़रिए नेचर में गई है वो वहाँ जाके अपने मतलब की जो है फ्रीक्वेंसी ढूंढेगी, उससे वो मैच करेगी, वहाँ पर रेजोनेंस होगा, और वो आपकी ख्वाहिश जो है वो पूरी होने के काबिल हो जाएगी, और फिर आपका वही जो थॉट्स जो हैं मैग्नेट जो हैं वो दोबारा उसको वापस खींच लेंगे। इस तरीके से आपकी ख्वाहिश जो है वो पूरी हो जाएगी। दूसरा इसका जो मेन लोग मकसद कहते हैं कि आप अपने आप को क्वांटम मैकेनिकल सिस्टम जो है वो बहुत बड़ा सिस्टम समझें, और उसको आप समझें कि आप एक ट्रांसमिशन जो है हाउस के तौर पे काम कर रहे हैं। आपका एक ट्रांसमिशन एंटीना है। जब आप कोई सोचते हैं चीज़ दिल में तो आपके दिमाग में जाके वो ख़ास किस्म का फ्रीक्वेंसी पैटर्न जो है वो बना लेती है। वो फ्रीक्वेंसी जो है आपके दिमाग के ज़रिए फ़ज़ा में छोड़ दी जाती हैं, और फ़ज़ा जो है वहाँ एक रिसेप्शन एंटीना लगा हुआ है, यानी वो रिसेप्शन टावर के तौर पे काम करती है। वो उन फ्रीक्वेंसी को रिसीव कर लेती है, और वो उसको उन फ्रीक्वेंसी के मुताबिक जो है जो चीज़ आपको चाहिए वो ढूंढती रहती है, और ढूंढने के बाद जब उसको मिल जाती है उसको रिवर्स बैक कर देती है, और वहाँ जो है वो ट्रांसमिशन एंटीना बन जाता है। आपका दिमाग जो है वो रिसेप्शन एंटीना बन जाता है, और वही चीज़ जो है वो आप यहाँ रिसीव कर लेते हैं। और ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंजन जो है वो काम करता है। उसके बाद इसको सादा लफ्ज़ों में अगर आपने समझना है, ये बिल्कुल ऐसे है जैसे अलादीन का चिराग है कि आप उसको जो भी आप ख्वाहिश कहेंगे वो आपकी हर कमांड जो है उस पर हुक्म बजा लाएगा,
اور آپ کی خواہش جو ہے اس کو پورا کر دیا جائے گا. یا میڈیکل سائنس میں ایک ٹرم ہے پلسیبو افیکٹ، کہ آپ کا بلیف سسٹم اگر ڈاکٹر پہ ہے کہ ڈاکٹر کے ہاتھ میں شفا ہے، تو آپ کو جو بھی دوائی دے گا عین ممکن ہے وہ دوائی اصلی نہ ہو، لیکن جب آپ کھائیں گے تو آپ کو جو ہے آپ کو جو فائدہ ہوگا آپ صحت یاب ہو جائیں گے. تو یہ سارا سسٹم، سارا کچھ جو ہے یہ آپ کے بلیف سسٹم پہ ڈپینڈ کرتا ہے. اب اس میں جو وضاحتوں کی ضرورت ہے وہ میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. یہ سارا انٹروڈکشن وغیرہ میں نے بیان کر دیا ہے. اور یہ امپیکٹ آف گریٹیٹیوڈ کا مطلب ہے ایک ہی چیز ہے کہ یہ سب کچھ اس لیے ممکن ہوگا جب آپ کو جو نعمتیں دی گئی ہیں آپ اس کے شکر گزار رہیں. یہ لوگوں نے تنقید کی ہے کہ اس لا کی ایفیشنسی یا پروفیشنسی کیا ہے. اس میں آپ دیکھیں کسی میں بھی 5/5 نہیں ہے. تو یہ میکسیمم جو ہے یہ اب ہم 2/5 کوئی بات کرتے ہیں تو یہ 40 بنتا ہے، اور یہ 3 والا جو ہے 60، 40-60 یہ لگ بھگ جو ہے اس کی ایفیشنسی پروفیشنسی ہے. لیکن یہ ڈپینڈ کر رہا ہے آپ کے تھاٹ کس قسم کے پیوریفائیبل ہیں. یہ آگے آپ کو بتایا گیا ہے کہ ایک ریڈیو ہے، اس میں 2 قسم کی جو ہیں نابز لگی ہوئی ہیں، ایک پازیٹیو ہے ایک نیگیٹو ہے. تو آپ جس ناب کو بھی گھمائیں گے اسی قسم کی فریکوینسی جنریٹ ہوگی، اسی قسم کا جواب جو ہے آپ کو واپس ملے گا. یہ تھاٹ کیسے تھنکس بنتے ہیں اس کا پروسیس ہے. پازیٹیو نیگیٹو وائبریشن جو ہیں، پازیٹیو جو ہیں ہائی انرجی کی وائبریشنز ہوتی ہیں، نیگیٹو لو انرجی کی وائبریشنز ہوتی ہیں. آپ نے کیا کرنا ہے، وہ 4 سٹیجز ہیں. آپ نے پہلے جو ہے آسک کرنا ہے، پھر بلیو کرنا ہے، پھر آپ ریسیو کر لیں گے. اس کا مطلب آپ نے پہلے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے کہ آپ کو کیا چیز چاہیے، اس کے بعد آپ نے اس پہ اٹینشن جو ہے وہ مرکوز کرنی ہے. پھر آپ نے اس کو الاؤ کر دینا ہے، کہ فضا میں چھوڑ دینا ہے. فضا کیا کرے گی، اس کو آبزرو کرے گی، وہ اس کو فیل کرے گی اور اس کو سینڈ بیک کر دے گی. آپ اس کو ریسیو کر لیں گے. یہ 4 سٹیجز جو ہیں اس کا ذکر کیا گیا ہے. بیسیکلی یہ 4 سٹیجز نہیں ہیں، یہ 5 سٹیجز ہیں. اس میں وہ 5 سٹیجز کون سی ہیں، پہلے آپ نے کلیریفائی کرنا ہے کہ آپ کی کون سی ڈیزائر ہے، اس کو آپ نے کس طریقے سے بیان کرنا ہے. اس کے بعد فیل اٹ، آپ نے محسوس کرنا ہے وہ کائنات میں جا رہی ہے اور کائنات سے آپ کے لیے کچھ لے کے آ رہی ہے. اس کے بعد آپ نے بلیو کرنا ہے، بلیو اٹ، کہ یہ جو چیز مجھے ضرور ملے گی جو میں نے خواہش کی ہے. اس کے بعد اس پہ آپ نے عمل کرنا شروع کر دینا ہے، اور اس کے بعد آپ جو ہے اس کو ریسیو کر لیں گے. تو یہ سارا کچھ جو اتنی میں نے باتیں بیان کی ہیں یہ ساری ان سلائیڈوں میں وہ دکھایا گیا. 3 سٹیپ جس کی میں نے بات کی تھی، 3 سٹیپ وہ آسک بلیو ریسیو والا یہ دکھایا گیا ہے. یہ آپ نے اپنے اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ کیسے بنانی ہے، اس میں کیسے کلیئرٹی لے کے آنی ہے، کیسے آپ نے ٹینشن دینی ہے، یہ اس کی بیسیکلی ایکسرسائز ہیں. اگر آپ رجسٹرڈ ہو جائیں تو آپ کو پریکٹس کروائی جا سکتی ہے. تو یہ 5 سٹیجز جو ہیں ان میں ساری چیزیں جو ہیں وہ میں نے اچھے طریقے سے کلیئر کر دی ہیں. یہ وہ ایک آپ کے سامنے ریڈیو سیٹ ہے جو میں نے ابھی آپ سے بات کی ہے. یہ بالکل ایسے سمجھے جیسے ریڈیو میں جو ہے فضا میں ہر قسم کی فریکوینسی ملتی ہیں. تو آپ جس چینل کو چاہیں گے ٹیون کریں گے تو چینل بجنا شروع ہو جائے گا. تو یہ بالکل ایسے ہی ہے. چینل سے فریکوینسی ٹیون سے مراد ہے آپ کے جذبات احساسات، ٹیون سے مراد ہے اس کو کائنات میں بھیجنا. وہاں سے وہ جیسے چینل جو ہے آپ کے لیے سب کچھ نشریات کرتا ہے، اس طریقے سے فضا بھی آپ کے لیے سب کچھ نشریات کرے گی. اور یہ اس کا آگے جو ہے پازیٹیو نیگیٹو کی بات کی گئی ہے. یہ ایک سوئچ ہے کہ جب آپ نے اپنے اسٹیٹمنٹ کو کلیریفائی کرنا ہے، ڈیزائر کو کلیریفائی کر لینا ہے اور وہ اس قابل ہو جائے گی اس کو فضا میں چھوڑا جائے، آپ نے اس کو آن کرنا ہے، وہ فضا میں چلی جائے گی. پھر آپ کے لیے جو آپ چاہیں گے وہ چیزیں لے کے آئے گی. یہ پلسیبو افیکٹ جس کی میں نے بات کی تھی میڈیکل سائنس میں یہ وہ ہے. اس کے بعد یہاں پہ یہ ساری چیزیں ختم ہو گئی ہیں. تو کچھ لوگوں نے کہا تھا سر اس کی سادہ مثال آپ دے کے وہ ہم سمجھائیں. تو میری نظر میں ایک سادہ مثال جو ہے، آپ کمپیوٹر کو ذہن میں رکھیں تو کمپیوٹر کو آپ سمجھیں یونیورس. تو کمپیوٹر میں کیا کی چیز ہوتی ہے، کی بورڈ ہوتا ہے اور مانیٹر ہوتا ہے. تو کی بورڈ پہ آپ کیا کرتے ہیں، کی بورڈ پہ آپ جو بھی چیز لکھتے ہیں وہ مانیٹر پہ جو ہے وہ ظاہر ہو جاتی ہے. اس طریقے سے آپ اپنے جو کی بورڈ ہے اس میں سمجھیں وہ آپ کے تھاٹس ہیں، اور تھاٹس جو ہیں جو بھی آپ اس کو کائنات میں بھیجیں گے وہ کائنات میں اسی صورت میں چلے جائیں گے. جیسے مانیٹر سے جو چیز ظاہر ہوتی ہے اس سے آپ سمجھ لیتے ہیں کہ جو کچھ میں نے اس کو لکھا تھا وہی ہے. اس طریقے سے آپ کے تھاٹس جو ہیں جب وہ کائنات میں جائیں گے، جب آپ اس کو محسوس کریں گے تو آپ ایسے سمجھ لیں گے یہ وہی چیزیں ہیں جو میں نے کائنات سے مانگی تھی. اور کمپیوٹر جو ہے وہ کیسے کام کرتا ہے، اس میں سب سے اہم چیز جو ہے، ہر چیز کی کوئی نہ کوئی زبان ہوتی ہے. تو کمپیوٹر کی بھی زبان ہوتی ہے. اس کے لیے اسپیشل ٹریننگ چاہیے آپ کو، اس کے لیے اسپیشل اسکل چاہیے. پھر ہی جو ہے وہ آپ کی زبان جو ہے اس قابل ہوگی کہ وہ فضا میں جا سکے، وہاں سے کچھ لا سکے. اس کی کیا تقاضے ہیں اس پہ بڑی الگ ویڈیو اس کو آپ دیکھیے گا.
تو اس کے بعد جب آپ کو لینگویج کا ٹیکنیکل آ جائے گا، کمپیوٹر کی زبان آپ کو آ جائے گی، تو پھر یہ میں نے مثال دی ہے یہ ایکٹیویٹ ہوگی، ادروائز ایسا نہیں ہوگا۔ اس امید کے ساتھ میں نے اس کو بڑے سادہ لفظوں میں بیان کر دیا ہے۔ آپ کی کیوریز ہوں گی یا آپ کا جو سوال ہوں گے یا کمنٹس ہوں گے، ان کو میں رسپانڈ کروں گا، اس سے یہ چیزیں زیادہ کلیئر ہو جائیں گی۔ سب سے اہم چیز جو میں یہاں بیان کرنا چاہ رہا ہوں کہ جس نے اصلاح سے فائدہ اٹھانا ہے اس کا گریٹیکیوڈ ہونا چاہیے۔ گریٹیکیوڈ جارکی کا آپشن ہے، لیکن وہ اگلی ویڈیو میں اس کا ذکر کروں گا۔ اگر آپ اللہ تعالیٰ کا ہر نعمت پہ شکر ادا کرتے ہیں تو آپ کو اور نعمتیں عطا کی جائیں گی اور یہ اللہ ویلڈ ہوگا۔ باقیوں کے لیے معذرت۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔